अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो चीज़ों पर बात करेंगे। एक चेयरमैन नादरा जो कि लेफ्टिनेंट जनरल साहब है, उनके हवाले से इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने उनकी वारंट गिरफ्तारी जारी कर ली है। उस पर बात करेंगे कि क्यों, कैसे और किसने ये वारंट गिरफ्तारी जारी की है। और दूसरी जानिब जब मुल्क में वैसे भी एक बयानिया है कि जब मुल्क में कुछ पॉजिटिव चीज़ें होने जा रही हो तो तहरीक इंसाफ हमेशा रोड़े अटकाने की कोशिशों में है। और हाल तो इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज का ऐलान है, जो कि गैर मानी है और इसका कोई फ़ायदा भी नहीं होगा माँ सिवाय नुकसान के। ये एहतजाज कौन करना चाह रहे हैं, किसने ऐलान किया, किसके कहने पे कह रहे हैं और क्यों कर रहे हैं? दो चीज़ें हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि हाज़िर सर्विस जनरल साहब लेफ्टिनेंट मुनीर अफसर जो कि चेयरमैन नादरा है, ये वफाकी हुकूमत और वज़ीर-ए-आज़म ने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए एक हाज़िर सर्विस जर्नल को लगाया था। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस आसिम ने फिर इसी चेयरमैन नादरा को ओहदे से हटाया था और उसमें बड़ा डिटेल जजमेंट दी और उसमें ये कहा गया कि कोई भी हाज़िर सर्विस जनरल या कोई भी हाज़िर सर्विस ब्यूरोक्रेट एक टाइम पे 2 जॉब्स नहीं कर सकते। और फिर उसी फैसले को शहबाज हुकूमत ने चैलेंज किया लाहौर हाई कोर्ट में और डिवीज़न बेंच ने वो सिंगल बेंच का फैसला उड़ा दिया। अब वैसे तो ये इसकी तैनाती चैलेंज करना ये चेयरमैन नादरा का काम था या नादरा का बनता था, लेकिन शहबाज हुकूमत चूँकि खुद आ गए उसमें अटॉर्नी जनरल और एडिशनल अटॉर्नी जनरल को डाल दिया और खुद इस केस को ऐसा इन्होंने मूव किया कि जैसे ये इनका अपना ज़ाती केस हो। चूँकि ख़ैर शहबाज़ शरीफ के हवाले से तो मशहूर भी है कि जर्नैलों के कंधों पे बैठ के इनकी पूरी सियासत है और जर्नैलों के लिए ये कुछ भी करने को तैयार हो। तो ये ज़मीन का मामला था अभी इस्लामाबाद की मकामी अदालत में और सिविल जज है, खातून सिविल जज आयशा शब्बीर, इन्होंने ये चेयरमैन नादरा जो लेफ्टिनेंट जनरल आसिम अफ़सर है, मुनीर अफ़सर, उसके तैनाती उसके वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए और ये शॉर्ट ऑर्डर जो है उसमें ये लिखा है कि अदालत ने हुक्म दिया था उनसे कि ज़मीन का तनाज़ा था, उस पे अदालत ने रिकॉर्ड माँगा था, बारहा नोटिसेस किए थे और नादरा ने उनको कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि वो उस केस में पेश होना ही उन्होंने मुनासिब नहीं समझा। और फिर जो खातून सिविल जज है आयशा शब्बीर ने रिकॉर्ड की अदम फ़राहमी के ऊपर इनके चेयरमैन नादरा की वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी करते हुए उनको अदालत के सामने पेश करने के अहकाम जारी कर दिए। यूँ तो इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने ये चेयरमैन नादरा लेकिन हाज़िर सर्विस जर्नैल की वारंट गिरफ्तारी जारी की, जो कि एक बड़े जिगरे का काम है। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली हम जर्नैलों के ऊपर हाथ नहीं डाल सकते, लेकिन कहीं न कहीं टू सम एक्सटेंट हमारी जुडिशरी में ये चीज़ मौजूद है कि वो हाथ डाल सकते हैं और कभी-कभी डाल भी रही है। इसी वजह से अब ये जो आईनी तरमीमी इस्लाहात का ड्रामा रचाया जा रहा है, आईनी अदालतों की तक़सीम की बात हो रही है, तो ये सिर्फ़ इस कॉन्टेक्स्ट में है कि अब जो लोअर जुडिशरी के कुछ जज हो या हाई कोर्ट के हो या सुप्रीम कोर्ट के और वो एस्टेब्लिशमेंट के मुखालफत में आ जाती है, तो फिर ये इनके जो इख्तियारात है वो उसको महदूद करेंगे, कम करेंगे और ये अपनी आपस की जो उलझनें हैं, जो लड़ाइयाँ हैं, उसी में मसरूफ़ रहेंगे। तो आईनी अदालतों के ये मेन जो पर्पज़ है या फ़ोकस है वो यही है और इसके लिए ज़ाहिर है जो पाकिस्तानी जर्नैल है वो बज़ाते खुद नहीं फ्रंट पे इस तरह आ सकते कि ये जाके कानून साज़ी करे, क्योंकि पार्लियामेंट में ये इस तरह नहीं कर सकते। तो इन्होंने कभी बिलावल ज़रदारी, कभी शहबाज शरीफ और इन जैसे लोगों को आगे किया होता है और ये अपने मफ़ाद के लिए किस्म-किस्म की जो कानून साज़ियाँ है वो बेशक आईन पाकिस्तान के बरखिलाफ़ हो, लेकिन वो कानून साज़ी ये अपने हक़ के लिए, अपने मफ़ाद के लिए करते हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ने गुज़श्ता रोज़ ऐलान किया कि हम 15 अक्टूबर को इस्लामाबाद में एहतजाज करेंगे और ये कोर कमेटी में फ़ैसला हुआ। तो पहला सवाल ये है कि अब तक जो अभी रिसेंटली 4, 5, 6 अक्टूबर को इस्लामाबाद में बिल्कुल एक
پریزن بنایا گیا تھا، کنٹینرز لگائے گئے تھے، انٹرنیٹ سروسز بند تھے، جہاں جہاں کارکن نظر آتی ان کی گرفتاری ہو رہی تھی۔ تو یہ قیادت کہاں تھی؟ علی امین گنڈا پور صاحب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا قیادت میں لے کر آئے، اور یہاں سے ڈی چوک پہنچے ہوئے 9 2 11 ہو گئے، اور پھر پتہ چلا کہ وہ بھائی جان وہ تو 12 اضلاع پیدل طے کر کے، اس کے پاس پیسے نہیں تھے، بٹوا نہیں تھا، گاڑی نہیں تھی، اور وہ پیدل جو ہے وہ 12 اضلاع سے ہوتا ہوا پشاور پہنچ گئے۔ پتہ نہیں یہ 12 اضلاع بیچ و بیچ کہاں سے آ رہے، اور کارکن جو ہے وہ اپنے مدداب کے تحت اسلام آباد کی سڑکوں پہ ذلیل ہوتے رہے، خوار ہوتے رہے، لیکن ڈٹ کے رہے۔ اور ان 3 دنوں میں 2800 جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں وہ اڈیالہ جیل میں موجود ہیں۔ اس میں خواتین بھی ہے، اس میں بزرگ بھی ہے، اس میں جوان بھی ہے، اس میں بچے بھی ہے۔ تو ایک دوبارہ کچھ ہی مطلب 1 ہفتہ 2 ہفتے بعد، 1 1.5 ہفتہ بعد دوبارہ یہ اعلان کرنا کہ ہم احتجاج کریں گے، تو پہلا سوال یہ کہ لیڈ کون کرے گا؟ دوسرا سوال یہ کہ 15 تاریخ ہی کیوں؟ جب آپ کو پتہ ہے کہ ملک میں ایک بین الاقوامی سطح کے جو اجلاس ہے وہ منعقد ہوا ہے، اس میں شنگھائی تعاون تنظیم، جس میں 14 ممالک کے سربراہان شرکت کریں گے، تو پھر ایسے موقع پہ، اور اسلام آباد اور راول پنڈی کی حد تک جو کہ وفاقی حکومت نے جڑواں شہروں میں ریسٹورنٹس بند کیے، کلبز بند کیے، چھٹیاں دے دی، نجی اور سرکاری ادارے جو ہے ان کو بند کیے ہیں، سڑکیں بند ہوں گی، پھر آپ یہ ڈرامہ، یہ ڈونگ کیوں رچا رہے؟ اور اگر یہ آپ نے احتجاج کرنا بھی ہے تو پہلے یہ کلیئر کرے کہ پی ٹی آئی کی کون سی قیادت ہوگی جو اس جلسے کو لیڈ کریں گے اور اس جلسے کو اسلام آباد کی حدود میں داخل ہونے دیں گے۔ لیکن سوال پھر بھی وہی ہے کہ 15 تاریخ کو ہی کیوں؟ 18 کو کیوں نہیں؟ 20 کو کیوں نہیں؟ 21 کو کیوں نہیں؟ یا اگلے مہینے کیوں نہیں؟ جب آپ کو پتہ ہے کہ ملک میں ایک انٹرنیشنل قسم کا ایونٹ ہے، تو یہ سیاست میں نفرت یہ اتنا نہ پھیلائے کہ جس سے ملک کا نقصان ہو۔ آپ کر لے، آپ اپنا سیاسی احتجاج ریکارڈ کرے، آپ اپنا جو آپ کی ڈیمانڈز ہے وہ آپ حل کرتے رہے، جو آئینی حدود ہے آپ اس میں رہ کے کریں۔ لیکن یہ کون سا طریقہ ہے؟ ایک طرف ملک میں امن و استحکام کے حوالے سے جو سیاسی عدم استحکام ہے یا معاشی عدم استحکام ہے، ان تمام چیزوں کو سائڈ پہ رکھے۔ یہ ہے حکومت سے، سیاسی جماعتوں سے، اسٹیبلشمنٹ سے آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان سے آپ کا اختلاف نہیں ہو سکتا۔ آپ سیاسی جماعت ہے، آپ کو لوگوں نے ووٹ دیا ہے، لیکن پاکستان کی خاطر آپ کو ووٹ ملا ہے، تو آپ کو یہ ڈرامے، یہ روز روز کے ڈرامے جو ہے، یہ منافقانہ پالیسی آپ کو بند کرنی پڑے گی۔ اور کب تک آپ اپنے لوگوں کو، اپنے کارکنوں کو جیلوں میں ڈالتے رہیں گے، پھر پیچھے بھول جائیں گے؟ کیونکہ آئی ایم دی آئی وٹنس، جب عمران خان کی بہنیں علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے، جو کہ آج بھی ان کی پیشی ہے، تو کتنے وکلاء سیلفیز بنانے کے لیے اور اپنی حاضری لگانے کے لیے آ جاتے ہیں، اور پھر جیسے ہی علیمہ خان اور عظمیٰ خان دونوں کو لے کے جاتے ہیں، کارکنان کی حد تک بات آتی ہے، تو پھر آئی ایل ایف انصاف لائر فارمز کے کچھ یعنی کہ آدھا درجن کے جو وکیل ہیں وہ موجود ہوتے ہیں، اور وہ بے شک رات 8 بجے ہو، 10 بجے ہو، 11 بجے ہو، باقی کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا۔ تو یا تو تحریک انصاف کے کارکن جاہل اور بیوقوف ہے، جو آپ کے ہر بار اسی منافقانہ اور غلط پالیسیوں کی زد میں آتے ہیں اور وہ آپ کی آواز پہ نکلتے ہیں، نہیں تو ان قیادت کو، یہ کارکنان کو ابھی 4 5 6 اکتوبر یعنی کہ ہفتہ 1.5 ہفتہ پہلے کی جو بات ہے، اس سے ہفتہ پہلے کی جو احتجاج کی بات ہے، اس سے کچھ سیکھنا چاہیے کہ بیرسٹر گوہر جو کہ چیئرمین ہے وہ اعلان کرتے ہیں کہ ہماری ایم این اے سائڈ پہ ہو جائے، ہمارے ایم پی ایس سائڈ پہ ہو جائے، یہ صوبائی حکومت کا احتجاج ہے۔ اور پھر صوبائی حکومت کے جو چیف ایگزیکٹو ہے وہ کارکنان کو لے آتے ہیں، 26 نمبر سے آدھے قافلے کو واپس بھیج دیتے ہیں، پھر وہ خود آ جاتے ہیں، پھر ڈی چوک پہنچ کے سیدھا جاتے ہیں کہ میں نے چائے پینی ہے، میں نے ریفریش ہونا ہے، اور کارکن آنسو گیس، پتراؤ، لاٹھی چارج، تشدد اور گرفتاری جو ہے وہ ان کو فیس کرتے ہیں، اور پھر یہ موصوف 30 گھنٹے بعد آ جاتے ہیں۔ ان 30 گھنٹوں میں پوری قیادت غائب ہو جاتی ہے، جہاں پہ کارکن مین روڈ کے اوپر لڑتے ہوتے ہیں۔ تو میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو
اپنے اس احتجاج کی کال کے اوپر سوچنا چاہیے، یہ پالیسی رد کرنی چاہیے کہ جہاں پہ ملک کے خاطر کچھ بہتر ہو وہاں پہ ہمیں ساتھ ہونا چاہیے۔ اور اگر یہ پاکستان ہے تو آپ کی سیاسی جماعت ہے، آپ کو آپ کے جو انسانی بنیادی حقوق ہے یہ ہے۔ اگر پاکستان نہیں ہے تو پھر آپ کے کوئی انسانی حقوق بھی نہیں ہے، آپ کی سیاسی جماعت بھی نہیں ہے، آپ کی قیادت بھی نہیں ہے۔ پاکستان پہلے، ہم سب بعد میں۔ ناظرین، یہ تھی آج کے اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔